اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ جب یہ منافق ہیں، کافر ہیں، اللہ اللہ کے رسول کے دشمن ہیں، پھر ان کے پاس مال دولت عیش آرام یہ کیوں ہے؟ تو اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اللہ زمین یہ اللہ کی ہاتھ میں، جس کے رزق کو بڑھا دے گھٹا دے، چاہے مومن ہو چاہے کافر ہو، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ایک حدیث میں آیا کہ حضور پاک گزرے تو ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ اور چھوٹے چھوٹے کان والا مردہ پڑا تھا. آپ نے اللہ کی یہاں دنیا کی اس جتنی حیثیت بھی نہیں کہ جس کو گندا سمجھ کے انہوں نے بیل پھینک دیا، اللہ کی یہاں دنیا ہی ایسی نہیں. چونکہ دنیا اگر کچھ ہوتی نا، یاد رکھو، تو اللہ کبھی دشمنوں کو دنیا نہ دیتا. لو کان عند اللہ، اگر اللہ کے ہاں اس دنیا کی قدر قدر جناح بعوضت ایک مچھر کے پر کی برابر بھی ہوتی نا، تو کسی کافر کو پانی بھی نہ ملتا. اللہ کے ہاں یہ دنیا کچھ بھی نہیں، یہ دنیا ایک تماشا ہے، لعب ہے، لہو ہے، امتحان ہے، اور دنیا بندے کو ہلاک کرنے والی چیز ہے. اس لیے اللہ والے تو اس سے بھاگتے ہیں. ان کے یہاں فقر جو ہے نا جی، وہ زیادہ پسند. اور میرے سے حقیقت بھی ہے، ہم جب پڑھتے تھے نا جی، تو کوئی اس زمانے میں تو میس وغیرہ یا کچن وغیرہ یہ کھانے نہیں پکتے تھے، بستیوں سے طلبا جا کے لے آتے تھے بیچارے. کسی نے دو روٹی دے دی، کسی نے شرم دے دیا، کسی نے دال دے دی، کسی نے ساگ دے دیا، وہ ایک بڑے پیالے میں سب ڈالتے جاتے، سب وہ سب کٹھا ہو جاتا اور اسی میں بیٹھ کے کٹھے بیٹھ کے کھا لیتے. ہمیں یاد ہے کہ شدید سردیوں میں بھی صبح کی نماز کے بعد گڑ والی چائے ملتی تھی، اس میں گڑ ڈالا ہوا. لیکن اس دور میں یقین کریں کہ کبھی تہجد قضا بھی ہوتا، جس دن سے بستر مل گئے، فراش مل گئے، ایئر کنڈیشن کمرے مل گئے، راحت مل گئی، آرام مل گیا، ناشتہ الگ ہے اور ڈنر الگ ہے اور لنچ الگ ہے، تو پھر نیند کیا کھلنی ہے یا کیا تہجد پڑھنی ہے؟ پڑھے گا بھی تو دو رکعتیں پڑھ کے ٹکے شکرے مار لے گا بس. وہ جو تہجد کا لطف ہے وہ تو نہیں آئے گا کہ ساری ساری رات میرے بدری کھڑے ہیں حتیٰ کہ پاؤں سوج جاتے ہیں. حتی بی بی عائشہ نے کہا بھی، ان کا یا رسول اللہ، آپ کو اللہ نے جب بترا دیا ہے کہ آپ کی ہر چیز معاف ہے، پھر اتنی محنت کرنے، فرمایا بھلا اکون عبد شکورا، کیا میں اپنے اللہ کے شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو یہ حقیقت بات ہے کہ جتنا اس سادگی کے زمانے میں سادہ غذا، سادہ لباس، اس دور میں پھل تو بڑی بات ہے نا، تہجد بھی قضا نہیں ہوتی، اشراق بھی قضا نہیں ہوتی. اور ہمارے اساتذہ نے اصول بنایا ہوا تھا کہ تین طالب العلم جو ہیں وہ دو دن کے لیے اعتکاف کی نیت کر کے مسجد میں بیٹھیں گے، چونکہ پڑھائی بھی تو مسجد میں ہوتی تھی نا، وہی سبق بھی پڑھتے رہیں گے، اعتکاف بھی ہوگا، پھر دو دن کے بعد اور دو تھا، تاکہ پورا مہینہ اعتکاف کی عبادت بھی چلتی رہے. اب کہاں وہ تو لبا بھی نہ رہے، اور وہ والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت سندھی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبید اللہ سندھی امام انقلاب سے یہی مکہ میں کہا تھا، انہوں نے کہا کہ حضرت اللہ نے آپ کو جتنا علم دیا ہے، علم تفسیر دیا ہے، اور فلسفہ حجت اللہ، فلسفہ شاہ ولی اللہ کا جو اللہ نے آپ کو علم دیا ہے، اس دور میں بہت کم آدمی ہیں جو یہ کتابیں پڑھا سکتے ہیں. تو آپ پہاڑ پہ بیٹھے ابھی کو بحث پہ اگر حرم شریف میں درس کا بھی وقت رکھ لیں تو ہزاروں لوگ فائدہ اٹھائیں. فرمانے لگے بھائی خیر محمد، اب وہ دور چلا گیا جب استاد شیخ الہند ہوتے تھے اور شاگرد عبید اللہ ہوتے تھے، کہ ہمیں
آج تو جس کو پڑھاؤ وہی استاد کی شکایت کرتا ہے، استاد کے خلاف محال بناتا ہے.